अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इनसाइट विद इमदाद सुमरो। मैं हूं ज़फ़ीर गनी। आज हम बात करेंगे सिंध के हवाले से और ख़ास तौर पे सिंध का रेवेन्यू सिस्टम। इस सिस्टम को एक बार फिर इल्ज़ामात का सामना है। क्या वजह है, ये क्यों इल्ज़ामात की ज़द में है? और आज से नहीं, पिछली कई दहाइयों से सिंध के रेवेन्यू सिस्टम को चैलेंज किया जा रहा है। इल्ज़ामात हैं इसके अंदर मुकामी इंतज़ामिया और अफसरान की मिली भगत से बहुत ज़्यादा करप्शन हो रही है और उसके ऊपर तनकीद भी हो रही है। बहुत सारी तहकीकात इसके ऊपर आई भी हैं, इस तरह की रिपोर्ट्स भी आती रहती हैं और उसके ऊपर डिस्कशन भी होती है। आज हम इस पे ख़ास तौर पे बात करेंगे। मामला सिर्फ मिली भगत का नहीं है। हज़ारों एकड़ निजी और सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़े और जाली इंदराज भी इसमें शामिल हैं। और ऐसी कौन कौन सी ज़मीनें हैं जिनके ऊपर कब्ज़ा किया जा रहा है और कौन कौन से बाअसर अफराद जो हैं वो उनकी पुश्तपनाही हासिल है इस माफिया को। माफिया इतना ताकतवर कैसे बना? और ये एक यूँ समझ लें कि एक बुल की तरह ये सिस्टम बन गया और ये माफिया बन गया। इसको क्रैश करना, इसको ख़त्म करना ये कितना ज़रूरी है? और सिंध के रेवेन्यू बोर्ड की जब हम बात करते हैं, इसमें इस्लाहात कैसे मुमकिन होंगी? कैसे ये सिंध हमारा जो है वो वापस इस्लाहात की तरफ आ सकेगा? यहाँ पे इंसाफ होगा, अदल होगा, यहाँ लोगों की जो ज़मीनें उनके ऊपर कब्ज़े नहीं होंगे। इंसाफ लोगों को घर घर मिलेगा, जो कि किसी भी चाहे सूबा हो या रियासत हो उसकी बुनियादी इकाई होता है। लेकिन यहाँ पे ये तमाम मामला जो हैं वो चैलेंज होते हुए नज़र आ रहे हैं। क्या मामलात हैं और कहाँ कहाँ करप्शन हो रही है, क्यों हो रही है, और इसकी रोकथाम के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? आया कोई इक़दाम किए भी जा रहे हैं या नहीं? कोई कमेटीज़ बनी हुई हैं? कौन लोग हैं जो इसको लुक आफ्टर करने की कोशिश कर रहे हैं या इसके ऊपर इस्लाहात लाने की कोशिश कर रहे हैं? इस पे बात करेंगे। और ख़ास तौर पे जब हम बात करते हैं इन्वेस्टिगेशन की, तो हमारी इस इन्वेस्टिगेशन में के हवाले से और तहकीकाती जर्नलिज़म का एक बड़ा नाम जनाब सुमरो साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानेंगे कि उनके पास क्या इतलात हैं और क्या नई अपडेट्स लेकर आए हैं ख़ास तौर पर रेवेन्यू सिस्टम के हवाले से। सुमरो साहब, खुश आमदीद कहते हैं आपको स्टूडियो में एक बार फिर। किस तरह देखते हैं? एक तो हम ज़रा आज रेवेन्यू सिस्टम के ऊपर तो बात करेंगे ही, और खुल के इसके ऊपर हमेशा हम बात करते आए हैं माजी में भी, और आज भी हम इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि रेवेन्यू सिस्टम्स के हवाले से ही कुछ लोग पिछले दिनों उठाए गए थे। कहाँ गए, कौन हैं, क्या है? वो कुछ पहेलियाँ बूझने की कोशिश की जा रही है। तो क्या इतलात हैं आपके पास, क्या नाम है? अच्छा, पहले मैं थोड़ा इसका बैकग्राउंड बताऊं। जी। ये जो ज़मीन की ख़रीदो फ़रोख्त है, सरकारी ज़मीनों पे जो कब्ज़े हैं, उसके जाली कागज़ात बनाए जाते हैं। ये सबसे ज़्यादा बड़ा धंधा कराची में है, उसके बाद जामशोरो में है और ज़िला ठट्टा में है। अच्छा। वैसे तो पूरे सिंध में है, मीरपुर ख़ास में है, नौशहर फ़िरोज़ में है, पूरे सिंध में है। लेकिन कराची, जामशोरो, ठट्टा उसका हब है, थोड़ा बहुत मीरपुर ख़ास भी उसका हब है। अच्छा, इसमें दो अलग अलग इशूज़ हैं। एक तो करोड़ों अरबों रुपए की जो सरकारी ज़मीन है, उन पे जाली कागज़ात, जाली इंतकाल, जाली कागज़ात बनाकर उन पे कब्ज़ा किया जाता है। और दूसरा उसका पोर्शन ये है कि मेरी आपकी मतलब आम आवाम की जो ज़मीन है। कीमती ज़मीन है, जी। उस पर भी ये माफिया कब्ज़ा करता है, जिसको सिस्टम का नाम दिया जाता है। हमारे जो बिल्डर भाई हैं वो अक्सर शिकायतें करते हैं, कभी आर्मी चीफ साहब के पास जाते हैं, कभी किसके पास जाते हैं, कभी किसी दरवाजे पे। हमेशा वो शिकायत करते हैं कि सिस्टम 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 हमें खा गया, ये क्या। लेकिन मैं मुकम्मल ज़िम्मेदारी से मैं आपको बताता हूँ कि बिल्डर और सिस्टम, रेवेन्यू, ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं। अच्छा। सिस्टम और रेवेन्यू ज़मीनों पे कब्ज़ा करते हैं, जाली कागज़ बनाते हैं, चोर हैं। लेकिन चोर की चोरी का माल ख़रीदने वाला तो बिल्डर है। पिस्ता मुतासर कौन होता है? मेरे और आप जैसे बंदा जो 9 से 5 बजे तक नौकरी करता है, छोटी मोटी कारोबार करता है, छोटे मोटे कारोबार से टका टका जब वो जमा करके इन जालिम बिल्डर्स के हवाले करता है, तो पता चलता है कि उनकी ज़मीन ही जाली है। फिर थर्ड पार्टी, जिस तरह नेस्ला टावर वाला मामला आपके सामने है, और इस तरह इसी कराची शहर में हज़ारों नेस्ला टावर बने हुए हैं, जो कभी किसी के ज़ेर अताब आ जाते हैं, कभी कभी वो बाजी उनको हज़म हो जाती है। ठीक। अच्छा, इस वक्त के जो आदाद व शुमार हमारे पास मौजूद हैं, तो कराची में सरकारी ज़मीन सिर्फ 25 से 30 हज़ार एकड़ ज़मीन जो है कीमती अरबों खरबों रुपए की, वो इस माफिया के कब्ज़े में है, जाली कागज़ात की बुनियाद पर।
اس کے بعد کراچی سے متصل جو ضلع جامشورو ہے وہاں پر 50,000 سے لے کر 60,000 ایکڑ صحیح مختلف سوسائٹیز ہیں اور بالکل جعلی ہیں، جن کی انٹریاں ہیں ختم ہو چکی ہیں، لیکن سوسائٹیز بن رہی ہیں اور بڑے پیمانے پہ عوام سے پیسہ لوٹا جا رہا ہے۔ تیسرا جو اس کا بڑا ہب ہے وہ ضلع ٹھٹا ہے، اس کا تالکا کوہستان، تالکا ٹھٹا، تپا جھمپیر، تپا ٹھٹا، اس پہ بھی کوئی تقریباً 20-25 ہزار ایکڑ زمین وہاں پر بھی سرکاری قبضے میں ہے۔ تو یہ 3 مین ہب ہیں جہاں پر سرکاری زمین قبضے میں کی جاتی ہے۔ دیکھیں یہ جو زمین کی خرید فروخت ہے، بلڈر لائن ہے، یہ جو کنسٹرکشن لائن ہے، یہ مین کسی بھی معاشیات کا مین ہب ہوتا ہے، مین پلر ہوتا ہے۔ جب اس میں ایسی چیزیں ہوں گی، قبضہ مافیا انوالو ہو جائے گا، آپ کا جائز کام نہیں ہوگا، تو اس کا اوور آل اثر پورے صوبے کی معیشت پہ پڑے گا۔ انویسٹر ڈر جائے گا، گھبرا جائے گا۔ اچھا، اس میں جو آپ نے سوال کا جو آپ کا دوسرا حصہ ہے، اس میں کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں، جب تک وہ آفیشلی کنفرم نہیں ہوتی تو ہم اس کو مبینہ اس کے اوپر کہیں گے۔ لیکن جو مسنگ پرسن کا آپ بتا رہے تھے اس کے اوپر یہ جو ریونیو سسٹم کے جو 2 مین پلر ہیں، ایک تو محمد علی شاہ جو بورڈ آف ریونیو کے معاملات اور اس کے ساتھ ساتھ کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی KDA کے معاملات دیکھتا تھا، سابق یا بدنام زمانہ ڈپٹی کمشنر ہیں ملیر کے، وہ غائب ہیں۔ اچھا، مبینہ طور پر غائب کیے گئے ہیں، اٹھائے گئے ہیں، مبینہ طور پر ہے، ابھی تک آفیشیل کوئی کنفرمیشن نہیں ہوئی۔ ٹھیک۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک انسپیکٹر ہیں اس کے غلام محمد ملا، بورڈ آف ریونیو کے انسپیکٹر ہیں، وہ سروے سیٹلمنٹ کے، وہ تو ماشاءاللہ اتنے انہوں نے پیسے کمائے حرام کے کہ وہ تو بالکل سندھی میں وہ کہتا تھا اوپر اللہ نیچے ملا، مطلب اوپر اللہ ہے اور نیچے میں۔ تو اس طرح کی ان کی بادشاہی تھی، وہ بھی غائب ہیں، اٹھائے گئے ہیں۔ اور یہ جو محمد علی شاہ صاحب ہیں اور یہ جو غلام محمد ملہ صاحب ہیں بورڈ آف ریونیو کے، جو سسٹم سارا چلاتے تھے، ان کو علی حسن بروئی صاحب اور انور مجید صاحب، ان کی پشت پناہی مبینہ طور پر ہے۔ یہ تو 2 لوگ ہیں جو ریونیو سے ریلیٹڈ ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ ایک اور بندہ کافی دنوں سے مسنگ ہے، 20-25 دن ہو گئے، وہ بھی مبینہ طور پر مسنگ ہے، اپنے گھر سے اٹھایا گیا ہے۔ اس کا نام ہے عقیل قریشی۔ اچھا، عقیل قریشی صاحب، ان کا کیا تعارف ہے قریشی صاحب کا؟ قریشی صاحب سندھ کے ایک لائق سیکٹری ہیں پبلک ہیلتھ کے، سہیل قریشی صاحب ان کے بھائی ہیں۔ اچھا، پہلے سرکاری ملازم تھے۔ یہ 2 بڑی مشہور شخصیات ہیں، عقیل قریشی صاحب اور سرور چاچڑ صاحب۔ یہ دایاں اور بایاں بازو ہیں ہمارے سندھ کے بیوروکریسی کے سب سے اوپر والے صاحب کے، یعنی کہ چیف سیکریٹری آصف حیدر شاہ صاحب کے۔ تو ایک بازو اٹھایا گیا ہے۔ سرور چاچڑ کے لیے بھی سنا تھا کہ وہ کچھ دنوں کے لیے اٹھایا گیا تھا، آج سے کوئی 6-8 مہینے پہلے، لیکن عقیل قریشی صاحب غائب ہیں۔ ان کے جو قریبی حلقے ہیں، گھر کے بلکہ بندے ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں مبینہ طور پر وہ غائب ہیں، اٹھائے گئے ہیں باتھ آئی لینڈ کے اپنے گھر سے۔ اچھا، اور مبینہ طور پر ان کے گھر سے 100 کلو سے زیادہ تو سونا برآمد ہوا ہے، اس کے علاوہ ڈالرز، پاؤنڈ اور دبئی کی کرنسی، اس کے علاوہ بڑے پیمانے پہ وہاں سے ایک ریکارڈ ملا ہے، جو ریکارڈ جس سے وہ منی لانڈرنگ کرتے تھے، مطلب سیاستدانوں کی، بیوروکریٹس کی اور ٹھیکیداروں کی۔ یہ ویسے ابھی یہ جو عقیل قریشی صاحب ہیں یہ ٹھیکیدار ہیں، اور اس میں ایک بڑا نام جو آ رہا ہے، ایک الطاف شیخ صاحب ہیں جو ٹھیکیدار ہیں، اریگیشن کا سسٹم چلاتے تھے علی حسن زرداری صاحب کے بیہاف پہ۔ ایک سچل انجینئرنگ ہے، ان کا نام بھی سامنے آ رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جب تک آفیشلی کوئی پریس ریلیز نہیں آتی یا آفیشلی بتائے نہیں جاتے ہیں تو یہ مبینہ طور پر ہی ہم کہیں گے، لیکن ان 3-4 بڑے جو شخصیات ہیں، کچھ ریونیو سے وابستہ ہیں، کچھ بیوروکریسی سے، سینئر بیوروکریسی سے، بالکل سندھ کی بیوروکریسی میں ایک خوف کا عالم ہے۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ نوٹ کر رہے ہیں پچھلے کئی دنوں سے، وزارت باہر اس کے اوپر بات بھی کر چکے ہیں پہلے بھی، پریشر بہت زیادہ ہے۔ یہ انویسٹیگیشن کہاں سے ہو رہی ہے، کس کے کہنے پہ اٹھائے جا رہے ہیں، کون لوگ ہیں پیچھے، اس کے حوالے سے کوئی آپ کے پاس اطلاعات آئی ہیں کہ ایکچوئل معاملہ کیا ہے، یا کچھ انسائڈ اس طرح کی بھی آ رہی تھیں، آپ بہتر جانتے ہیں کہ شاید اس سے پہلے کہ کوئی بڑا ہاتھ ڈالا جائے، پہلے ہی کیوں نہ تھوڑا بہت کر کے دھول اڑا دی جائے تاکہ یہ سمجھا جائے کہ وہ ٹھیک ہے جی ہم خود ہی احتساب کر رہے ہیں۔ ظفیر بھائی ایسے ہے نہیں۔ یہ طریقہ واردات کیا ہوتا ہے سندھ حکومت کا کہ بجائے کہ نیب FI یا کوئی اور تحقیقاتی ادارہ آ جائے، کوئی وفاقی ادارہ آ جائے،
तो ये एंटी करप्शन को एक्टिव कर देते हैं ना। इस मामले में ऐसा है नहीं। अच्छा, हम तो सिर्फ अज्यूम कर सकते हैं कि शायद मुबैना तौर पर सोर्सेज जो सोर्सेज हैं, कोई वफाकी इदारा है, ठीक, शायद नेब हो, FIO या कोई और इदारा है जिनकी ये तहवील में है और वहाँ से इनसे पूछताछ की जा रही है, और इनके जो इंकशाफात होंगे, मुबैना इंकशाफात होंगे, उसकी रोशनी में कोई बड़ा काम होगा। अच्छा, तो हम अच्छाई की और खैर की तवक्को करते हैं कि इस तरह के जो किरदार है इनको बिल्कुल इस तरह मिसाल बना देना चाहिए कि आइंदा कोई भी इस तरह का कोई काम ना करे। वो मशहूर ज़माना जो मोहसिन नकवी साहब ने एक डायलॉग दिया था हमें कोई 2-4 महीने पहले कि कोई 2-3 बिजनेसमैन ही हम उठाएंगे तो बात बन जाएगी, तो उसका कोई है इससे लिंक? हमारे नाज़रीन भी अक्सर पूछते हैं कि बिल्कुल ये सोमरो साहब से आपने पूछना है। 2-3 बिजनेसमैन भी उठाने चाहिए, 2-3 बड़े बिल्डर भी उठाने चाहिए, 2-3 बड़े ब्यूरोक्रेट भी उठाने चाहिए। इस तरह ना हो कि सिर्फ नीचे वालों को कुर्बानी का बकरा बनाया जाए। और जिस तरह हम हमेशा अपने प्रोग्राम में दोहराते हैं कि यहाँ पर होता ये है कि हमेशा जो PSP और DMG ग्रुप के जो अफसरान हैं वो बचाए जाते हैं, बच जाते हैं, और नज़ला नीचे वालों पे गिरता है। इस तरह नहीं होना चाहिए। मैं यहाँ पर आपको एक छोटी सी मिसाल दूंगा मीरपुर ख़ास की। हम तो कराची के लिए रोते पीटते हैं कि कराची में, मीरपुर ख़ास में कोई 4 से 5 हज़ार एकड़ ज़मीन हिंदुओं की छोड़ी हुई एवेक्यू प्रॉपर्टी, और कुछ लोग जो फोत हो गए उनकी प्रॉपर्टी, या जेन्युइन जो लोग हैं उनकी प्रॉपर्टी पर जाली कागजात के ज़रिए रेवेन्यू अफसरान की मदद से कब्ज़े करके सारा सिस्टम चलाया जा रहा है। अच्छा, वहाँ पर वफाकी इदारे हरकत में आए, बहुत ज़बरदस्त काम हुआ। उसमें एक जो मेन किरदार है राशिद मयो मुख्तियार कार, उन पर एंटी करप्शन का केस हुआ, जेल में गए। अब पूरा सिस्टम रेवेन्यू का ऊपर से नीचे तक लगा हुआ है कि किसी भी तरीके से इसको बेल आउट करके निकाला जाए। मेयो साहब अजीब अजीब ड्रामे करते हैं। कभी उन्होंने कहा कि वो जो जेल सुप्रीडेंट है उसने ज़ाती तौर पे मुझे तशद्दुद करके मेरा हाथ तोड़ा, निशाना बनाया, जो फिर इल्ज़ाम मेडिकल रिपोर्ट में गलत साबित हुआ। उसके बाद वहाँ पर एक किरदार थे कमिश्नर फैसल ओकेली साहब, उनके ऊपर 3 एंटी करप्शन के केसेस चल रहे हैं, लेकिन वो भी खुशब कर दिए गए हैं। अब ये जो नए मौजूदा जो कमिश्नर हैं शेमीर भुट्टो साहब, अच्छा, ये भी सरकारी काम में रोड़े अटका रहे हैं। ये कायदे के हिसाब से एंटी करप्शन कमेटी 2 के हेड हैं, तो ये किसी भी रेवेन्यू के मुलाजिम पे केस दाखिल करने से कतराते हैं। अपनी सरकारी ड्यूटी जिसकी वो तनख्वाह लेते हैं वो अदा नहीं कर रहे। अब ये जो चेन है, पहले प्रोग्राम में भी हमने अर्ज़ किया, चीफ सेक्रेटरी साहब से है। चीफ सेक्रेटरी ने चेयरमैन एंटी करप्शन को और DG एंटी करप्शन को ये कहा था कि किसी भी सूरत में किसी भी रेवेन्यू के अफसरान के ख़िलाफ़ कोई मुकदमा भी नहीं दाखिल किया जाए और ना उनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन। और उसी के पादाश में 4 एंटी करप्शन के अफसरान को निकाला जा चुका है। तो ये मीरपुर ख़ास है जहाँ पे 3000 से 5000 एकड़ ज़मीन का जो करप्शन हुई है उसको भी आगे लेके नहीं, उसमें भी रोड़े अटकाए जा रहे हैं, जो गिरफ्तार हो गए हैं। फिर एक किरदार है सऊद मुन्नम साहब, अच्छा, उन्होंने किसी की ज़मीन उठा के किसी के नाम पे कर दी। जब नज़ला गिरा, एंटी करप्शन एक्शन में आ रहा था, तो उनको सेफ पैसेज दिया गया क्योंकि उनका ताल्लुक DMG से है और चीफ सेक्रेटरी साहब DMG के लिए बड़े परेशान रहते हैं। उनको सिजावल भेज दिया गया, अच्छा, ताकि वो किसी भी कार्रवाई से सेफ जोन। ठीक, तो ये रद्दोबदल होता कैसे है कि ये इतना ही आसान है? अब बाज़ जगहों पे हमने देखा कि अदालत का स्टे भी मौजूद है, उसके बावजूद ज़मीन जो है वो किसी और के नाम हो रही है, तो ये घपले इतनी आसानी से कैसे मुमकिन हो रहे हैं सोमरो साहब? मैं आपको पहले कराची का एक मिसाल देता हूँ, फिर मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा कि मुझे आप थोड़ा सा टाइम दें। जी, ताकि मैं कराची, टाइम है अब तो बड़ी मेहरबानी। कराची का है जो ज़िला शर्की है, सही, उसमें 80 एकड़ ज़मीन है गबोल फैमिली की। अच्छा, गबोल फैमिली पे उस पे अब नेब ने भी एक्शन शुरू किया है। अच्छा, उसमें क्या है कि अदालत का स्टे है मालकान के हक में, लेकिन जो वहाँ का तपेदार कोई धनी बख्श कंधर साहब हैं, उसने और मुख्तियार कार ने मिलकर अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी करके रिकॉर्ड को रद्दोबदल करके एक कोई बदनाम ज़माना एक किरदार है मीर दाता खान चांडियो। मीर दाता खान चांडियो कंबर से ताल्लुक़ रखते हैं और कराची के बड़े लैंड ग्रेबर हैं, और वो 80 एकड़ अरबों रुपए की ज़मीन एक फैमिली की उनको दे दी और वहाँ पर वो धड़ाधड़ ज़मीन को बेच रहे हैं और खा रहे हैं।
اب اس میں جو ملوث ہیں اس وقت کے ڈپٹی کمشنر ضلع شرقی، اسسٹنٹ کمشنر گلزار ہجری، مختار کار غلام علی وسان اور تپے دار دھنی بخش کندھر، اس میں میر داتا خان چانڈیو، ایک انتظار ملہا صاحب ہیں اور سلیم صالح صاحب. اچھا. ان سب کے خلاف نیب نے انکوائری شروع کی ہے. تو مطلب عدالتی احکامات جیسے آپ نے کہا، عدالت کا واضح اسٹے آرڈر آنے کے باوجود بھی یہاں پر یہ ہوا. ٹھیک. اب میں تھوڑی آپ سے جس طرح میں نے عرض کیا کہ اجازت چاہوں گا کہ تھوڑا ہم آگے چلتے ہیں. جی جی. کہ کراچی کے میں آپ کو 2-3 مثالیں دوں جہاں پر کراچی کے شہریوں کے اربوں خربوں روپے لگے ہوئے ہیں. آپ کراچی ایئرپورٹ سے نکلیں. ٹھیک ہے. کراچی ایئرپورٹ سے نکلیں گے، تھوڑا آگے جائیں گے تو ایک آکاشا کلب ہے آرمی والوں کا، آکاشا کے نام سے. وہ 94 ایکڑز پہ ہیں. جینین طریقے سے الاٹمنٹ ہوئی. کور 5 نے الاٹ کرایا، بورڈ آف ریونیو نے جینین طریقے سے سرکاری زمین میں سے ان کو 94 ایکڑز دے دی. ٹھیک ہے. اس کے جو انٹری نمبر ہمارے پاس جو پیپر ہیں، ناظرین ہمارے دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پہ، 434 اور 435 یہ انٹری نمبر ہے. یہاں سے زمین کاٹ کے ان کو دی گئی، یہ بورڈ آف ریونیو کا پاور ہے. ٹھیک ہے. یہ دی گئی، یہاں پر آکاشا کلب بنا. اچھا، اسی بہانے سے مافیا سرگرم ہوا. اچھا. انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ ان کی 10 ایکڑ 10 گھنٹے زمین صحیح اسی میں آ گئی ہے آکاشا کلب میں آرمی والوں کی، اس لیے ان کو دوسری زمین. اس میں ایک ظفر منیار صاحب ہے، ان کی حمیر ایسوسیٹس ہے، اور ایک گلشن رومی کے نام سے ان کی یہاں پر کوئی چل رہا ہے ہاؤسنگ اسکیم. انہوں نے بغیر کسی بنیاد کے جعلی الاٹمنٹ، کور 5 کا جعلی اور غلط بیانی کر کے ان کا لیٹر اور ان کا حوالہ دے کر یہ 10 ایکڑ زمین اپنے نام پہ کرا کے قومی خزانے کو کم سے کم 15 ارب روپے کا نقصان دیا ہے. تو اس پہ انویسٹیگیٹ ہو رہی ہے کوئی؟ اچھا، اس میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں پر ایک بہت بڑے بلڈر ہیں، 4 ایکڑ پہ ان کے پروجیکٹ ہیں جن کی فیزیبلٹی 6 ارب روپے ہیں. ٹھیک ہے. حنیف گور صاحب، پھر مرتضیٰ مجید صاحب ہیں، اور ان کی جو یہ محمد علی شاہ صاحب ہیں ریونیو والے، ان کی پارٹنرشپ میں 2.5 ایکڑ پر ان کا پروجیکٹ ہے. آپ دیکھیں گے غور سے تو اس پروجیکٹ کے لیے ایک الگ سے خصوصی روڈ ان کو مین روڈ پہ دیا گیا ہے. اچھا، یہ لینڈ یوٹیلائزیشن کے ممبر نے یہ ان کی پوری انٹری کینسل کی تھی. اچھا. اس کے بعد یہ بھاگے ادھر ادھر پہنچے. پھر سی ایم صاحب کو یہ ہوا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو انہوں نے اپنی انکوائری کی. انکوائری میں بھی ان کا حق ثابت نہیں ہوا، ناجائز قبضہ ثابت ہوا، اور انکوائری کمیٹی نے کہا کہ ان سے زمین واپس لی جائے، ریٹریو کی جائے. زمین ریٹریو نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. اللہ کر کے نیب نے اس کا نوٹس لیا ہے، نوٹسز جاری کیے ہیں ان کے. اچھائی کی امید رکھتے ہیں کہ یہ جو زمین ہے جو سرکاری 10 ایکڑ 10 گھنٹے جعلی طریقے سے الاٹ کرائی گئی ہے، یہ واپس ہو جائے گی، واپس سرکاری خزانے میں چلی جائے گی، اس کا اسٹیٹس بحال ہو جائے گا. اچھا، اس کے ساتھ یہ جو 10 ایکڑ زمین ہے، اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا آپ جائیں گے تو سیکٹر 40 ہے، یہ پہلے اسکیم 33 کا حصہ تھا، آج کا تعلقہ ایئرپورٹ ہے. ٹھیک ہے. وہاں پر 28 پروجیکٹس بنے ہوئے ہیں، شاپنگ مال شاندار قسم کے. وہاں پر ایک فلیٹ 2.5 سے 3 کروڑ 5 کروڑ روپے کا ہے. ایک جو شاپ ہے وہ 4 سے 5 کروڑ روپے کی شاپ ہے، اور وہاں پر کوئی 200 ارب روپے کی وہ ہو چکی ہے، وہاں پر معاشی سرگرمی ہو چکی ہے. لیکن یہ سارے کے ساری جعلی انٹری ہے، سارے کے ساری. 28 ایکڑ کو صرف آپ کیلکولیٹ کریں گے تو یہ 2 ارب روپے کا 1 ایکڑ ہے. جعلی طریقے سے یہ کیا. نیب نے انکوائری کی. جو زمین کا مالک ہے جاوید اقبال صاحب، وہ 3 سال نیب کے کیس کی وجہ سے، اسی کیس میں 3 سال جیل میں بھی رہا، جس کی زمین ہے. پھر انہوں نے نیب سے اپنا اثر رسوخ استعمال کر کے، کیونکہ 25 بلڈر 25 مافیا انوالو ہیں، انہوں نے کر کے وہ ساری کی ساری جو انکوائری ہے وہ اینٹی کرپشن میں ٹرانسفر کرائی تاکہ وہاں سے فائدہ لیا جا سکے. نیب نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا. ہائی کورٹ نے ایک تاریخ ساز فیصلہ دے کر اس کو واپس کرایا ہے، اور یہ اب انکوائری نیب کر رہی ہے. یہاں پر بھی ہمیں اچھائی کی امید کرنی چاہیے کہ نیب میرٹ پہ انکوائری کرے گا، اور یہ ساری کے ساری. اچھا، اس وقت تک 202 کھرب روپے لوگوں کا اس میں انویسٹ ہو چکا ہے. اسی کے بالکل سامنے 54 ایکڑز ہیں، یہ بھی تعلقہ ایئرپورٹ ہے. انویسٹمنٹ کا کیا ہوگا اگر یہ فیصلہ اگر ان کے اگینسٹ آ جاتا ہے؟ تو انویسٹمنٹ ڈوب جائے گی. لوگوں کو دیکھنا چاہیے صحیح طریقے سے کہیں پہ بھی انویسٹمنٹ. اچھا، میں پبلک سروس میسج کے طور پہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ عام عوام جو ناظرین دیکھ رہے ہیں
کیونکہ یہ جو نسلا ٹاور ہوا تھا اس میں بھی یہی کچھ ہوا، بعد میں پتہ چلا کہ یہ تو جگہ ہی ٹھیک نہیں ہے. لوگ تو اس وقت ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اتنا بڑا نام ہے، اتنا بڑا بلڈر ہے، اس کو دیکھ کے انویسٹمنٹ ڈال دیتے ہیں، اور جب وہ پیپر پہ کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. پیپر پہ تو ہوتا ہے، اور فزیکل جب وہاں پہ وہ وزٹ کرتے ہیں بعد میں پتہ چلتا ہے کہ زمین کسی اور کے نام پہ. ان کے لیے کیا پیغام کوئکلی آپ دینا چاہیں؟ اچھا، ان کے لیے پیغام کیسے کیسے اس کو ویریفائی کریں کہ ایکچولی یہ جو زمین ہے وہ سومرو صاحب کی ہے، ظفیر کی ہے، کس کی ہے، یا ان کی جینیون ہے یا نہیں ہے؟ ہاں، بدقسمتی کے ساتھ اس طرح کا کوئی میکینزم کراچی میں یا پورے سندھ میں ہے ہی نہیں. اور پورے پاکستان میں بھی نہیں ہے، پورے یہاں پہ بھی پورے پاکستان میں کوئی ایسا میکینزم نہیں ہے. مجھے نہیں پتا یہ جو بڑے رنگا رنگ بورڈ لگے ہوئے ہیں یہاں پر، میں جو حق لال کی کمائی سے جو اپنے 2 پیسے کمائے ہیں یہاں پر جو بکنگ کر رہا ہوں، یہ بلڈر کی واقع اسلام آباد کے سوری ٹو کٹ یو، اسلام آباد کے ٹوئن ٹاورز کا بھی تو یہی ہوا. بالکل. اب بعد میں پتہ چلا کہ تو اس طرح کا کوئی میکینزم بننے دیا ہی نہیں گیا ہے اس کی، کیونکہ بینیفیشری وہی ہیں جو اس طرح کا کوئی میکینزم بنا سکتے ہیں. مانا کہ بورڈ آف ریونیو، ڈی سی آفس، مختار کار آفس، اسسٹنٹ کمشنر آفس، بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی یا جتنے بھی سروے ڈپارٹمنٹ ہے، انہوں نے اس طرح کا کوئی میکینزم نہیں بنایا کہ آپ چیک کر سکیں کہ یہ جو میں زمین لے رہا ہوں کہ یہ جینین ہے یا جینین نہیں ہے. اس طرح کا کوئی میکینزم بہت بڑی زیادتی ہے. اور ظاہر ہے جس طرح آپ بتا رہے ہیں، پھر اربوں روپے کی انویسٹمنٹ لگ جاتی ہے. عام لوگ، ہر بندہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس کوئی جمع پونجی ہے وہ جا کے وہاں پہ لگا دے. ٹائملی، ظاہر ارلی اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کو فائدہ بھی اس کا، اس کے وہ انسینٹیوز بھی دیتے ہیں. سو بعد میں پتہ چلتا ہے کہ یہ تو زمین ہی کسی اور کے نام پہ ہے، وہ کیس جیت جاتا ہے. پھر انہی لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے جو یہ مافیاز بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن پورا کراچی ایک طرف ہے، لیکن آپ صرف ڈیفینس کلفٹن کو آپ دیکھیں، وہاں پر اس طرح کا کوئی بلڈر اس طرح کے کوئی کر ہی نہیں سکتا. اس کی باقاعدہ ان کی ویجیلنس ہے. تو یہ ویجیلنس بقایا کراچی میں کیوں نہیں آ سکتی؟ یہ ویجیلنس بقایا سندھ میں کیوں نہیں آ سکتی؟ وہ تو ان کی ایک سوسائٹی ہے اور چیک اینڈ بیلنس ہے. وہاں پہ آپ کچھ بھی ہو، جو آپ بات کر رہے ہیں، کسی کا خالی پلاٹ رہ گیا ساری زندگی رہے گا، اور جب وہ آئے گا تو اس کو وہ مل جائے گا، کوئی قبضہ نہیں ہوتا. ہاں کچھ رپورٹس ہوتی ہیں چیزیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ بالکل اندھی نہیں ہے جس طرح یہاں پر اندھیر نگری نہیں ہے. لیکن اس کو بہتر کیے اصلاحات کی جب ہم بات کریں تو ظاہر پروگرام کے آخری حصے میں اس پہ بھی ہم بات کریں گے کہ اصلاحات کیسے ممکن ہوگی. لیکن جو امپورٹنٹ ہے کہ اینٹی کرپشن بھی ہے یہاں پہ، آزاد عدلیہ بھی ہے، ان کے مختلف کیسز ہوئے بھی ہیں. اس کے باوجود سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ یہ سب کچھ ممکن کیسے ہو رہا ہے سومرو صاحب؟ یہ کچھ تو ہے نا جو اس کو ہلا رہا ہے سسٹم کو. کھربوں روپے کی یہ معیشت ہے، اور اینٹی کرپشن ہو، نیب ہو، ایف آئی اے ہو، اگر اس دوران بھی کچھ آفیسر ایمانداری سے اپنی رپورٹ دیتے ہیں، اپنی زندگی خطرے میں ڈالتے ہیں، تو یہ بہت بڑی بات ہے. میں کراچی سے تھوڑا باہر آپ کی توجہ چاہوں گا. جی. سکرنڈ ایک شہر ہے، کنڈیارو ایک شہر ہے. وہاں کی جو خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پر جو 3 قبرستان ہیں، ماشاءاللہ سے وہاں کے جو منتخب نمائندے ہیں، رکن سندھ اسمبلی سرفراز شاہ صاحب، انہوں نے قبضہ کر کے وہاں پر اپنی اسکیمیں، پیٹرول پمپ اور اسپتال پتہ نہیں کیا کیا بنا دیا ہے. لوگ چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، ان کو کچھ بھی نہیں ہو رہا. پھر آپ اسی سکرن شہر کے اسی ضلع میں آپ تھوڑا سا آگے آ جائیں تو نوشر و فیروز مورو مشہور شہر ہے. وہاں پر صدر زرداری، آصف زرداری صاحب کی ہمشیرہ جو ہیں، انہوں نے اپنے داماد کی کوئی 200-400 ایکڑ زمین ہے، وہ اربوں روپے کی زمین ہے، وہ بڑا زرخیز علاقہ ہے، اس پہ قبضہ کر لیا. وہ جو جتوئی صاحب ہے جو ان کا داماد تھے، شاید اب طلاق ہوئی ہو گئی ان کی بچی کو، وہ چلا گیا، بھاگ گیا، دبئی چلا گیا، اور وہاں سے اس نے مجھ سے رابطہ کر کے کہا خدا کے واسطے یہ پروگرام آپ قطعی طور پہ نہیں کرنا، کیونکہ اب تو زمین گئی ہے، پھر میری جان چلی جائے گی. اچھا، یہ ہم کوئی الزام نہیں لگا رہے ہیں فوزیہ زرداری صاحب پر، ثبوتوں کے ساتھ سب کچھ موجود ہے. پولیس انکوائری ہوئی. اچھا، پولیس انکوائری ہوئی. پولیس انکوائری کے پیپر ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں. پولیس انکوائری میں انکوائری آفیسر نے یہ کنکلوڈ کیا کہ جناب ڈپٹی کمشنر اور جناب ایس ایس پی صاحب کے تعاون سے یہ قبضے ہوئے ہیں، اور محترمہ فوزیہ زرداری صاحبہ نے یہ قبضے کرائے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کتنا بڑا مافیا ہے اور کہاں سے یہ آپریٹ ہوتا ہے، جنہوں نے اپنے ضلع میں. اچھا، اس کے بعد آپ آئیں پھر اسی مورو شہر سے تھوڑا آپ آگے آئیں. کہ جس طرح آپ نے یہ داستان شروع کر دی تو مجھے وہ پرانی ایک بات یاد آ گئی کہ بھٹو صاحب کے زمانے میں انہوں نے جام صادق صاحب کو کہا تھا کہ وہ 170 کلفٹن کو چھوٹا جو محمد علی جناح صاحب قائد اعظم چھوڑ دینا، وہ نہیں کہ وہ بھی بیچ دینا. تو ہم سوچتے تھے کہ کراچی میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ تو پورے سندھ کا حال بتا رہے ہیں جس طرح بتا رہے ہیں. مورو سے تھوڑا آپ آگے آئیں گے تو ایک شہر ہے قاضی احمد، وہاں بھنڈ برادری ایک ہے، برادری ہے، ان کی زمین تھی 600 ایکڑ. وہ بڑے سائیں کو پسند آ گئی.
बड़े साई ने जोर दिया, मुकामी लोगों ने मजामत की, तो 5 उनके लोग और एक पुलिस के सब इंस्पेक्टर कत्ल करा दिए गए, दिन दहाड़े कत्ल हो गए। और FIR दर्ज हुई, जरदारी कबीले के लोग थे, पुलिस के साथ मिलकर उन्होंने लोगों को कत्ल किया, उनके ऊपर FIR हुई, गिरफ्तार हुए, असले के साथ सब आज़ाद हो गए। बाद में इसी फैसले का जिरगा हुआ, हकदारों को ज़मीन वापस मिली। ज़मीन वापस मिलने के बाद उन्होंने खून बहा भी दिया, ज़मीन भी वापस मिली, क्योंकि सिंध के लोग निकल आए थे और उन्होंने नेशनल हाईवे को ब्लॉक कर दिया था। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि कब्ज़ा माफिया की जड़ें, डोरें कहाँ तक हैं और कहाँ से कितनी मजबूत हैं कि वो हिलने नहीं दे रहे और इस मनज़्ज़म तरीके से इसको चला भी रहे हैं, कब्जे भी हो रहे हैं। इस पे मज़ीद बात करेंगे, ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक लेते हैं, नाजरीन भी ब्रेक लें। वो ये जो बातें हो रही हैं ना सुमरो साहब, ये सुनकर हम फिर मैं कहूँगा कि हम सोच रहे थे शायद कराची में ही घपले चल रहे हैं, तो ये तो पूरा सिंध ही है। तो इस पर फर्दर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले कमर्शियल ब्रेक। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। बात हो रही थी सिंध रेवेन्यू बोर्ड के हवाले से और इस सिस्टम को कैसे ठीक किया जा सकता है। प्रोग्राम से पहले जिस तरह तफसीलात बता रहे थे, इंसाइट्स बता रहे थे, इनफैक्ट जनाब इमदाद सोमरो साहब, हम लग ये रहा था कि शायद हम कई प्रोग्राम्स करते रहें और ये शहरों के नाम नहीं ख़त्म होंगे कि कहाँ कहाँ कितनी कितनी किसने और कौन सी बाअसर शख्सियात ने करप्शन की है और ज़मीनों में खुर्द-बुर्द की है। ये रद्द-बदल हो कैसे जाता है और अभी इनकी जो शिकायत हैं वो उनका इजाला कैसे मुमकिन हो सकता है। जो लोग शिकायत दर्ज कराते हैं, कहीं बहुत सारी जगहों पे स्टे ऑर्डर्स ऑलरेडी हैं, लेकिन उनकी भी खिलाफ वर्जी होती है। लेकिन इस सबसे पहले जनाब सियासी सरपरस्ती, फिर हम कराची की चूँकि बात कर रहे थे, कुछ मज़ीद नाम भी हैं, तो क्या हर जगह ही जो मज़लूम बने हुए थे वो भी कब्ज़ा माफिया में शामिल हो गए? इस शहर की सबसे बड़ी जो स्टेक होल्डर जमायत थी, यानी कि MQM, उसने तो इस शहर के साथ, इस शहर के वासियों के साथ बहुत बड़ा जुल्म किया है। सही। आप यहाँ से उठ के सिर्फ गुलशन इकबाल चले जाएं, गुलशन इकबाल से मुतसिल आप गुलिस्तान जौहर देखें, नाज़माबाद देखें, या जितने भी इलाके हैं जो MQM के मतलब जो हब हैं, वहाँ पर सांस लेने की जगह नहीं है। दिन में भी आपको रोशनी करनी पड़ती है। चाइना कटिंग के नाम पे उन्होंने स्कूल, पार्क, फुटपाथ, ग्रीन बेल्ट सब बेच दिए। अपने शहरियों को उन्होंने अज़ियतनाक ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर कर दिया है। एक और मिसाल मेरे सामने आ रही है बाकायदे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के साथ, वही तालका एयरपोर्ट है, कराची एयरपोर्ट के बिल्कुल पीछे। ठीक है। जहाँ पर 54 एकड़ ज़मीन थी, प्रेशियस प्राइवेट लिमिटेड ने अरबाब रहीम से अलाट कराई थी 2006-7 में कि हम लो कास्ट हाउसिंग स्कीम इसमें बनाएंगे, गरीबों को रियायती नोकों पर 60, 80 और 120 गज़ के प्लाट हम अलाट कराएंगे। ठीक है। प्रेशियस प्राइवेट लिमिटेड का जो मालिक है उसका नाम है जनाब कामरान टेसोरी साहब। अच्छा ये अपने साबिक गवर्नर? जी साबिक गवर्नर साहब। अच्छा। उस वक्त ज़मीन की जो वैल्यू रखी गई थी वो 2 करोड़ रुपए एकड़ रखी गई थी, और जो लो कास्ट हाउसिंग होती है तो उसमें 25% सिर्फ लिया जाता है, 75% माफ़ हो जाता है। अच्छा। लेकिन ट्रेसोरी साहब ने वो चालान अदा नहीं किए और एक किस्त भी अदा नहीं की, ज़मीन कैंसिल हो गई। फिर 2010-11 में इन्होंने वो सिर्फ फाइल बेच दिया आगे किसी और पार्टी को। उसमें नाम आ रहा है कोई खालिद यूसुफी हैं एक बिल्डर, और एक और नाम भी सामने आ रहा है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। ठीक है। इन्होंने आगे बेच दिया। उन्होंने उस वक्त अवैस मुजफ्फर टप्पी साहब 2010-11 में बेताज बादशाह बने हुए थे, उस ज़माने का। हाँ। प्रैक्टिकली वो CM थे। उनके साथ मिली भगत करके जो लो कास्ट हाउसिंग सोसाइटी होती है उसको जो ज़मीन दी जाती है वो B कैटेगरी की। ठीक है। B कैटेगरी का मतलब ये है कि जो मेन रोड है उससे कम से कम 3 किलोमीटर पीछे। ठीक है। लेकिन इन्होंने अवैस टप्पी ये जो एरिया है, हाँ, जिसकी आप लोकेशन बता रहे हैं, पैसे देकर वो A1 कैटेगरी में इसको लेकर आए, और वहाँ पर जो ज़मीन की कीमत थी वो 1 अरब रुपए फी एकड़ दी। सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया, इनको भी नोटिस हुआ। 2015 में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने ये ज़मीन कैंसिल की। अच्छा 2016-17 में ये हाई कोर्ट में केस लेकर गए। एक दूसरे साहब को डेस्टिनी
प्राइवेट लिमिटेड को ये बेचा गया। डेस्टिनी वाले गए हाई कोर्ट में, हकायक छुपाए गए। मोहम्मद अली शाह उस वक्त बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के कर्ता धर्ता थे। 74 करोड़ रुपए मुबैना तौर पर उस वक्त अदा किए गए। मोहम्मद अली शाह साहब ने डील की, इन्होंने हाई कोर्ट से गलत बयानी की, चीज़ें छुपाई और हाई कोर्ट ने इनके हक में, अच्छा ये मामला बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को रेफ़र किया गया, ठीक है, जहाँ पर इनका जो पर्पस था लो कास्ट हाउसिंग वाला वो चेंज किया, उसको कमर्शियल और रेजिडेंशियल किया और चालान भी इनके एक्सेप्ट हो गए। ठीक। अच्छा 2022 में जो उस वक्त के मुख्तियारकार थे एयरपोर्ट के, उन्होंने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को लिखा कि इन्होंने कोर्ट को मिसलीड करके ये किया है सारा। ठीक तो है। 2022 में मेंबर लैंड यूटिलाइजेशन ने कैंसिल कर दिया। अच्छा, फिर आई केयर टेकर गवर्नमेंट। केयर टेकर गवर्नमेंट में इन्होंने मिली भगत करके उस वक्त के जो रेवेन्यू अथॉरिटीज़ के कर्ता धर्ता थे इस केयर टेकर गवर्नमेंट में, उनसे मिली भगत करके ये अपना केस दोबारा जुडिशल आर्डर के ज़रिए बहाल करा दिया। अब वहाँ पर बाउंड्री वाल लग गई है और उस पर भी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की स्कीमें इस जाली ज़मीन पे लॉन्च होंगी। ठीक। हम उम्मीद करते हैं कि नैब इस मामले का भी नोटिस ले, इसकी फॉरेंसिक ऑडिट होनी चाहिए। नैब करे या FIA करे, सिंध एंटी करप्शन तो कतई तौर पे नहीं करे, और इस मामले को अनअर्थ किया जाए और देखा जाए कि किस तरह गरीबों का नाम इस्तेमाल करके और अरबों और खरबों रुपए की ज़मीन हथियाई गई। जिस मकसद के लिए ली गई वो मकसद पूरा नहीं हुआ। इसके साथ साथ मैं अपने नाजरीन को ये बताना चाहूँगा कि कराची हैदराबाद सिंध का दूसरा जो बड़ा शहर है जी। वहाँ पर पुलिस लाइन की एक ज़मीन थी गालिबन 40 एकड़, अच्छा, जहाँ पर आजकल हैदराबाद में ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच बनी हुई है, उसके पीछे की ज़मीन है, वहाँ पर पुलिस लाइन बननी थी। वो ज़मीन भी कब्ज़ा हो गई, जाली कागज़ बन गए। रेवेन्यू डिपार्टमेंट की सहूलतकारी के साथ वहाँ पर एक शानदार किस्म की हाउसिंग स्कीम लॉन्च हो गई है, जिसमें भी सिंध के बड़े बड़े नाम हैं, उनके भी थोड़े थोड़े हिस्से हैं और स्कीम बड़े पैमाने पे ज़ोरों पे चल रही है। अच्छा, ये तो आपने बता दिया पूरी तफसीलात। अब मुझे ये बताएं कि चूँकि वक्त भी हमारे पास कम है, कंक्लूड करना है इस प्रोग्राम को, इस्लाहात या इसके अंदर रिफॉर्म्स की जो हम बात करते हैं, बेहतरी, एहतसाब कैसे मुमकिन है? क्योंकि किसी भी सूबे का सबसे इम्पोर्टेंट जो इदारा होता है वो रेवन्यू होता है, और रेवन्यू के अगर आपका ठीक नहीं है तो समझ लें कि आपकी बेस लाइन ही हिली हुई है। मैं आपको एक ईमानदारी से बात बताऊं, बतौर सिंध के शहरी हमें सिंध का दफा करना चाहिए, सिंध के इदारों का, लेकिन ईमानदारी से कहता हूं मेरी 12.5 एकड़ ज़मीन है मियाँ चन्नू में, ठीक, लेकिन पंजाब का जो रेवेन्यू का सिस्टम है वो कमाल का है। वहाँ पे छोटे मोटी कोई हथड़ी होती होगी, रिश्वत होती होगी, लेकिन जहाँ पर जो अंधी मची हुई है वहाँ पर कतई तौर पे नहीं है। तो क्या ये फ़र्क क्यों है? पॉलिटिकल विल, अच्छा, यहाँ के हुक्मरानों की हवस, भूख, लालच, अंधी दौड़ जो है वो ख़त्म नहीं हो रही। आपने कहा ये किस तरह बेहतर हो सकता है? सबसे पहले पॉलिटिकल विल होनी चाहिए, उसके बाद मुकम्मल डिजिटल रिकॉर्ड होना चाहिए, मैपिंग के ज़रिए हर प्लाट की जोग्राफियाई तस्दीक होनी चाहिए, जिसको GIS कहते हैं, जोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, ये होना चाहिए। आज़ाद लैंड ऑडिट कमीशन और रेवेन्यू अफसरान का बाकायदे एहतसाब होना चाहिए। सही। जब तक ये चीज़ें नहीं होंगी आपका रिकॉर्ड महफूज नहीं होगा। रातों रात आपकी प्रॉपर्टी के कागज़ किसी और के नाम पे ट्रांसफ़र हो जाएंगे, आपकी ज़मीन कब्ज़ा हो जाएगी, आम शहरी मुतासर होगा और इन्वेस्टर इस सूरत में मुतासर होगा कि उसने जो प्लाट या जो कोई लैंड या कोई बंगला फ्लैट जो ख़रीदा है वो सरकारी ज़मीन पे है। इसमें सबसे ज़्यादा तो तशवीश है, और हमारे पास जो फीडबैक भी आता है, तो मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ की थी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, तो चूँकि वो अपनी हक लाल की कमाई से पैसे कमाते हैं और वो कोशिश करते हैं कि चलो अपना जो इन्वेस्टमेंट है उसको कहें इन्वेस्ट करें, कोई अच्छी जगह कोई सोसाइटी में प्लॉट ले लें, कब्ज़े हो जाते हैं। तो ये कैसे बेहतर किया जा सकता है? ये सब चीज़ें अगर पंजाब KP में हो रही हैं और यहाँ पे क्यों नहीं हो रही, क्या रुकावट बन रही है? ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ कराची में ख़ास तौर पे सिंध में सबसे बड़ा जुल्म तो बैरिया टाउन ने किया। अब बैरिया टाउन टेक ओवर हुआ है, तो हम ये गुजारिश करेंगे अपने प्रोग्राम के तवसुत से कि उनकी शिकायत और उनको जो नुकसान पहुंचा है उसको तरजीही बुनियादों पे हल किया जाए। उसके बाद जितनी भी हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उनके लिए तो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं ना,
وہ تو ایک مطلب ایک آسان شکار ہے. اس پہ گورنمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے, ان کے حقوق کو محفوظ رکھنا ہوگا, کیونکہ وہی ہمارا ادارہ ہمیں ریمیٹنس کے نام پہ بہت ٹھیک. زیادہ پیسے دیتے ہیں, ان کا یہاں پر حق ہے. اگر ان کی انویسٹمنٹ محفوظ نہیں ہوگی تو یہاں پر کون انویسٹر آئے گا اور کس طرح یہ ہمارا ملک اور معاشرہ ترقی کرے گا. ٹھیک, بالکل درست فرمایا آپ نے. اور یہ اچھا, یہ ملیر کے والے سے بھی کوئی آ رہے ہیں, کوئی محمد علی صاحب ہیں, مختار کار, ان کا کیا معاملہ ہے؟ کچھ آپ کے پاس ہیں کوئی انسائٹس؟ محمد علی شاہ کی بات کر رہے ہیں آپ؟ محمد علی ہی نام ہے. تو محمد علی شاہ ہے, ڈپٹی کمشنر رہ چکے ہیں ملیر کے. وہ مبینہ طور پر غائب ہے, لاپتہ ہے. وہ کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی KDA اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریونیو کا جو سسٹم ہے وہ چلاتے ہیں. ٹھیک. اب وہ جب غائب ہے تو ہم اچھی امید رکھ سکتے ہیں کہ کسی اچھے ادارے کے پاس, وفاقی ادارے کے پاس ہوں, تاکہ وہ اپنے سرپرستوں کے اور جو بھی غلط کاریاں ہیں ان کا انکشاف کرے, تو پتہ چلے کہ ریونیو میں, KDA میں یہاں پر کیا ہو رہا ہے, سسٹم کر کیا رہا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور ان کا سرسوخ بیریا ٹاؤن کے والے سے بھی بتایا جا رہا ہے, ادھر بھی بڑا ان کا تھا, پھر ادھر یہاں خود ذرا ملیر کے والے سے بھی, KDA میں بھی. تو یہ کیا سسٹم کا ہی حصہ ہے کیا؟ بالکل سسٹم کا حصہ نہیں ہے, سسٹم کا مین مہرا ہے یہ. اور غلام محمد ملا صاحب جو کہتے تھے اوپر اللہ نیچے ملا, تو یہ ملا صاحب سسٹم کے ایک مضبوط پلر ہیں جو سسٹم کو چلانے والے ہیں. ٹھیک. باقی سارے ان کے مطلب ہم نوا ہیں. ہم نوا ہیں. ٹھیک ہے. تو اگین میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پولیٹیکل ول کی آپ نے بات کی, کمپیئر تو نہیں کر رہے ہم, لیکن بنتا ہے جو اچھا کام ہوتا ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے. جو بگ باس ہیں وہ نہیں پوچھتے کہ کچھ خیال بھی کرو؟ بگ باس کے میں نے 2-3 آپ کو مثال دیے نا. قاضی احمد والا مثال دیا, 400 ایکڑ پہ 6 بندے قتل ہو گئے, اس پہ ان کا نام آیا, ان کا قبیلہ قصوروار ثابت ہوا, خون بہا انہوں نے بھر کے دی, زمین انہوں نے حقداروں کو دی. ان کی بہن کا میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے کس طرح اپنے داماد کو بھی نہیں بخشا, ان کی زمین پہ قبضہ کر لیا. تو بگ باس سے لے کر لٹل باس, CM, کس طرح یہ ممکن ہے کہ اتنے بڑے پیمانے پہ اربوں خربوں روپے کی ہیر پھیر ہو اور ان کی آشیرواد ان کی مرضی کے بغیر ہو. اچھا, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا اگر اصلاحات نہیں ہوئی, یہ چیزیں بہتر نہیں ہوئی؟ تو زمینی جو تنازعات ہیں ان میں مزید اضافہ ہوگا, سرمایہ کاری متاثر ہوگی, شہری منصوبہ بندی خراب ہوگی, سرکاری زمینیں ضائع ہوں گی, عدالتوں پر مقدمات کا بوجھ بڑھے گا, عوام کا ریاستی اداروں پہ, گورنمنٹ پر جو اعتماد کم ہو گیا ہے وہ مزید ختم ہوگا. اور یہ پیغام جائے گا کہ آپ یہاں پر کراچی میں, سندھ میں کسی بھی طریقے کی کوئی بھی انویسٹمنٹ نہ کریں. اور یہ پیغام جب جائے گا تو یہ اس خطے کے لیے جہاں پر ویسے ہی ان حالات میں حالانکہ ہمارے پاس اپرچونیٹیز ہیں اس وقت. آپ کو پتہ ہے مڈل ایسٹ کی اس جنگ کی وجہ سے اپرچونیٹیز لوگ کراچی کی طرف دیکھ رہے ہیں, گوادر کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ دونوں ہمارے پورٹ سٹیز ہیں اور اتنی اچھی اپرچونیٹیز ہیں. اور یہ صرف ایک سندھ کی بات نہیں ہو رہی, ساتھ بلوچستان آپ کا لگ رہا ہے, تو اس کا فائدہ کوسٹل ہائی وے ہے پوری, کیوں نہیں فائدہ اٹھایا جا رہا ہے؟ جب جو اس ملک کے جو اصل حکمران ہیں, جو ہماری آنکھ اور کان ہے, کسی بھی ریاست کی آنکھ اور کان ہوتے ہیں جو ادارے, ان سے کوئی بھی چیز خفیہ نہیں, ان کو سب پتہ ہے. بالکل. جب تک وہ بلوچستان کا الگ معاملہ ہے, ہماری دعا ہے ہمارے سیکورٹی فورسز کے لیے کہ اللہ کرے کہ وہ دہشت گردوں کو نیست و نابود کرے, وہاں پر عام شہری کی حفاظت کرے. ہمارے بھی ایک دوست 2 مہینے ان کے قبضے میں رہ کر آئے ہیں, جو ڈائریکٹر تھے ایکسائز کے, سعید میمن صاحب. اور اس طرح کا ماحول جو وہاں پر بلوچستان میں وہ ٹھیک ہو, KP میں جو ماحول ہے وہ بہتر ہو, کشمیر کا ماحول بہتر ہو, کیونکہ یہ ہمارا حصہ ہے, ہمارے بھائی ہیں. لیکن سندھ اور پنجاب میں معاملات کافی حد تک بہتر ہیں, لیکن سندھ کے معاملات کو جب تک آپ ٹھیک نہیں کریں گے, سسٹم کا خاتمہ نہیں ہوگا, اور سسٹم میں ملوث جو بھی ہیں اپنی پولیٹیکل مجبوریوں کو چھوڑ کر جب تک آپ ان پر ہاتھ نہیں ڈالیں گے, صحیح طریقے سے ان کو عوامی زبان میں ڈنڈا نہیں آئے گا اور یہ نہیں ہوگا, تو آپ کی جو پاکستان کی جو معاشی شہرک ہے وہ متاثر ہوگی. اور جب پاکستان کی معاشی شہرک متاثر ہوگی تو پورا پاکستان متاثر ہوگا. سمرو صاحب, آپ انٹرنیشنلی بھی ٹریول کرتے ہیں, جو کرپشن کی آپ بات کر رہے ہیں, چاہے US ہو
یو کے ہو یا دنیا کا کوئی بھی ڈیولپڈ کنٹری اٹھا کے دیکھ لیں، کرپشن وہاں پہ بھی ہو رہی ہوتی ہے، تھوڑا سا اس کی ٹرمولوجیز چینج ہو جاتی ہیں، طریقہ واردات جو ہے وہ چینج ہو جاتا ہے، لیکن ہوتی ہیں، تو اس میں تو کوئی شک نہیں. ہاں بہتر کرنا چاہیے، وہاں باقی سسٹم اتنا بہتر ہے کہ ہمیں وہ چیزیں نظر نہیں آتی. پاکستان کی بات کر لیتے ہیں، پنجاب اور سندھ کی چونکہ بار بار ذکر ہو رہا ہے. پنجاب میں ہم نے اگر ہم 2000 سے لے کر اب تک کی تاریخ دیکھیں، صرف یہی 26 سال اگر ہم کریں تو، اور سندھ کے 26 سال، پنجاب میں ہمیں پوسٹر بوائے نظر آتا ہے، چاہے وہ پرویز الہی کی صورت میں ہو، چاہے وہ شہباز شریف کی صورت میں ہو، اور اب اگر ہم دیکھیں تو پوسٹر گرل کہہ لیں مریم نواز کی صورت میں. سندھ میں ہمیں اس پورے ادوار میں اس وقت آپ کے کیا نام ہے ان کا تھے ارباب غلام رحیم صاحب، اس کے بعد سے پھر ہمیں یہ چیز نظر نہیں آئی. تو کیوں فرق نہیں ہے؟ کرپشن وہاں پہ بھی ہو رہی ہے، لیکن وہ اتنی زبردست، ایک طرف اپنے آپ کو پریزنٹ اتنا اچھا کرتے ہیں، سسٹم اتنا اچھا بنا لیتے ہیں کہ لوگوں کو چیزیں جسٹس مل رہا ہوتا ہے. یہاں پہ ہم پوسٹر بوائے کیوں نہیں بنا سکے؟ بگ باس کے پاس تو ٹائم تھا کہ کسی ایسے سی ایم کو لے کے آتے یا کسی بھی ایک منسٹر کو لے آتے کہ وہ ہمیں لگتا کہ نہیں یار یہ وہ ایریا ہے جہاں کام ہو رہا ہے. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پر ہمارے جو حکمران ہیں ان کی محبت وابستگی سندھ کے ساتھ، کراچی کے ساتھ ہے ہی نہیں. وہ میلہ کمانے آئے ہیں، وہ تو کہتے ہیں میلہ سندھ ڈیسوں، تو آپ کہہ رہے ہیں محبت ہی نہیں ہے. وہ میں دہراؤں گا، وہ شیکسپیئر کا ایک مشہور قول ہے، نیشنلزم از دا لاسٹ ریفیوج آف دی ایوری اسکاؤنڈرل. ہر بدماش کا، ہر کرپٹ کا، ہر برے آدمی کا آخری جو پناہ گاہ ہے نا وہ قوم پرستی ہے. تو یہ ان کا نعرہ ہے، صرف اپنی کرپشن، اپنی چوری. مطلب پورے سندھ کے 6 کروڑ لوگوں کو انہوں نے، پورے سندھ کو کراچی سمیت ایک زندہ لوگوں کا قبرستان بنا دیا، اور اس کے اوپر وہ ڈھٹائی اور بے شرمی اور بے حیائی کے ساتھ مرسوں سندھ نہ ڈیسوں کا نعرہ لگا رہے ہیں. آپ کو ایک صرف ترقی کیا ہوئی ہے سندھ میں، 400 سے 500 جو فٹ پاتھے تھے وہ ارب پتی اور کھرب پتی بن گئے، ان کے چمچے کڑھاوے وہ کھرب پتی بن گئے. سمپل مثال دیتا ہوں، ارباب کے دور میں 2008 سے پہلے جتنی بھی ہماری پولیٹیکل ایلیٹ ہے، منسٹر ہے، چیف منسٹر ہے، ان سب کے اثاثے دیکھیں، ان کا لائف اسٹائل دیکھیں، وہ پہلے کیا تھے اور اب کیا ہے. اب کیا ہے. تو بالکل ٹھیک آپ نے کہا کہ یہ تو ہے، اور یہی ہمارا المیہ ہے. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید کرتا ہوں دیگر پروگرامس کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے اور امداد سمرو صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.